ये देखो जी गोमती चाय। आज छुट्टी वाले दिन इधर हम बना रहे हैं। ये बहुत मज़े के बिस्किट है। बना दूंगा, मदरसा बना दूंगा, अस्पताल बना दूंगा, यूनिवर्सिटी बना दूंगा। तो क्या वो करप्शन और रिश्वत नहीं होती? तुम मजहब कार्ड ले आओ या जो मर्जी कार्ड ले आओ, तुम्हारे पे मोहर लग चुकी, तुम एक सर्टिफाइड डाकू हो। हाँ जी, देख लिया सर्टिफाइड चोर आपने, सनद याफ्ता, बिल्कुल जो दूसरों को जो जो इसने कहा है। आज बल्कि एक क्लिप इसका मेरे पास किसी ने भेजा, उन्होंने कहा जी इमरान खान ने कहा था कि मुझे कोई जलील नहीं कर सकता, मुझे जब भी जलील करूं कोई मैं हूंगा, मैं अल्लाह की तरफ से हूंगा। तो वो हो गया सर्टिफाइड चोर, पक्का चोर। नवाज शरीफ के ऊपर तो इल्जाम लगे हैं ना, और तेरे ऊपर साबित हो गया इमरान खान। बस अब तुम जो मर्जी करो, तुम सर्टिफाइड सनद याफ्ता चोर हो। हम तुमको अगर चोर करें ना तो तुम हमारे खिलाफ केस नहीं कर सकते कि मैनू वकील साहब ने चोर कहा है। तुम चोर हो, और बल्कि चोर इब्ने चोर हो। ये पता है किसी को चोर इब्ने चोर का? यही कहते हैं ना, वो इकरामुल्लाह न्याजी को भी चोरी में सजा हुई थी। तो आज की सारी बड़ी खबर है वे कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ दो भाइयों की आपस में मुलाकात हुई है। मुलाकात हुई, गलबात हुई, ठीक है ना जी। वो गाना सुना है ना किसी ने, पूरा करो। मुलाकात हुई, गलबात हुई। सानू अद्धे अद्धे आंदे ने सर जी। तो आज मुलाकात हुई। नवाज शरीफ ने कहा है कि मुज़ाकरात अगर आप कर रहे हैं तो ये मुल्की मफाद में होने चाहिए, पाकिस्तान का मफाद सबसे पहले हो, ठीक है। और पीटीआई वाले पहले ही इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जनाब सानू नवाज शरीफ रुकावट डाल रहे। किसी ने कहा हो जा नवाज शरीफ के पैर जाके मत्था रगड़, जिसको बदनाम किए ना तूने। और नवाज शरीफ ने कहा था कि मैं अपना मसला अल्लाह पे छोड़ता हूं। हो रहा है ना जलील, आज सारी दुनिया के सियासतदान बाहर फिर रहे हैं और तुम अंदर हो। अंदर रहोगे, सारी उम्र अंदर रहोगे। 25 साल तो मैंने आपका हिसाब लगाया हुआ है। जिन जिन को तूने नाजायज डाला है ना, उन्होंने सजाएं जो भुगत ली हैं, वो भुगती हुई सजाएं 25 साल बनती हैं, ठीक है। तो अब ये कह रहे हैं कि जनाब हम असी साडा उथे जान दी देर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट। ना ना हुण साईं वो गल्लां नहीं रही। सुबह दो नए बंदे हलफ उठा रहे हैं और केस थोड़ा उन्होंने कोल ही लगना है इंशाअल्लाह ताला। हुण तुसी फिक्र ना करो, सब चीज ठीक हो जाएगी। और अभी भी ये शिकस्त नहीं मान रहे मुंह से। अच्छा, इमरान को सजा हुई है, इनके 20 लाख वाले कह रहे हैं हुकूमत बड़ी परेशान है, इस सजा से हुकूमत बड़ी परेशान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इमरान खान बहुत बेइज्जती करवाई है तू साड़ी, इस बड़ा ग्राई हो के ना तू साड़ी बड़ी बेइज्जती कराई है। एक तरफ तू कहना है कि ट्रंप ने मेरी हुकूमत गिराई है, तो हुण तू कहना है ए खुदा मेरे अबू सलामत रहे, ठीक है। एक तरफ तू मदीना की रियासत की गल करता है, तो आयला मलक दे नाल तेरी वीडियो लीक हुई है। शर्म कर, शर्म कर। कैसी कैसी बातें करते हो, कैसे कैसे फ्रॉड करते हो। कहते जी इससे क्या फ्रॉड हुआ है? आपको पता है काजी फायजी से ने कहा है कि ये पैसे वापस करो। पैसे तो वापस हो जाएंगे, तो जेड़ियां जमीना तू लिया ने, जेड़ा 4 कनाल का घर 25 करोड़ तू तैयार करवाया है, जेड़े मियाँ चनू तू जमीना लिया ने, जो बखरे तू जमीना लिया ने, जो मियाँ वाली, तेरा हर चीज निकलेगी, निकलेगी हर चीज। बस अब ऊंट पहाड़ के नीचे आ गया है, समझ आ गई? अच्छा जी, अगली गल जी, मौलाना फजल रहमान भी आज पै गया पीटीआई के उत्ते जी। उन्हें कहा केपीके में जो बुरा हाल किया है ना इन्होंने 10 साल में, मैं बता नहीं सकता। ये सब बदमनी और बेरोजगारी और लॉलेसनेस,
یہ KPK میں عروج پہ جا رہی ہے. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج کہا ہے. تازہ خبر آئی ہے. مولانا ساڈا بھائی ہے. یاد ہے نا, یہ محاورہ کافی عرصے سے میں بھول گیا تھا. پاکستان کا سب سے بڑا ڈاکہ اور مذہبی ٹچ, یہ تو آپ کو بتا دی ہے اس نے عطا تارڑ نے کہ انہوں نے مذہبی ٹچ. او جی سیرت النبی پڑھائی جا رہی تھی جناب, ہون بھی اتنے سیرت النبی پڑھائی جائے گی اور بہتر طریقے سے پڑھائی جائے گی. ٹھیک ہے نا. بہت تو نے اسلامی ٹچ دیے ہیں. وہ جو فواد چودھری کہتا تھا عمران خان تقریر کے دوران ہی کان میں, اسلامی ٹچ دے دو, اسلامی ٹچ. تم تو بے شرم ہو ایسے. تم تو اسلام کو بھی اپنے لیے استعمال کرتے رہے ہو, مذہبی کارڈ کھیلتے رہے ہو. ٹھیک کہہ رہے عطا تارڑ صاحب نے, بالکل ٹھیک کہا ہے. ٹھیک ہے. اور آج دعا کریں کہ جناب عافیت صدیقی کے حوالے سے کوئی اچھی خبر آ جائے. لیکن میں بڑا خوش ہو رہا ہوں کہ جس میں یہ جو فلسطینی خوش ہو رہے ہیں نا, ہم بھی بہت خوش ہو رہے ہیں, بہت خوش ہو رہے ہیں. اگر فلسطینی خوش ہو رہے ہیں تو ہو رہے ہیں نا فلسطینی خوش, تو ہم بھی خوش ہو رہے ہیں. تو اس کے علاوہ یہ دیکھیں کہ جو ویڈیو آج میں نے چھٹی والے دن بنائی ہے نا, اے بھی ضروری ہے سر جی, اے بھی بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اے دیکھو. السلام علیکم. یہ دیکھیں جی, یہ گاڑیاں جناب, آج سنڈے ہے تو یہ گاڑی سٹارٹ بھی کرتے ہیں اور گاڑیوں کو صاف بھی کرتے ہیں. تو یہ سمجھ لو کہ میری ہابیز میں سے ہے. گاڑیاں سٹارٹ, یہ بھی سٹارٹ کر دی ہے, یہ بھی کر دی ہے, اور ان کو اب صاف کریں گے. سنڈے منائیں گے بہت مزے کا. یہ دیکھیں, یہ تو میری بالکل ہی ابھی نئی گاڑی ہے. ابھی کتنے 8,000 کلومیٹر چلی ہوئی ہے صرف. ٹھیک ہے. یہ ٹھیک ہے. اور وہ بھی گاڑیاں تو میں کم ہی چلاتا ہوں, آپ کو پتہ ہی ہے. میں تو اورنج ٹرین کا دل دادا ہوں. اور یہ موسم دیکھیں, ہائے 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 سر, یقین کریں بہت پیارا موسم ہے. اور ٹمپریچر 19 ہے, 19-20 سینٹی گریڈ. ٹھیک ہے. اے جڑے میرے کبوتر ہیں نا, اے بھی بڑے خوش نے. آج سنڈے ہے نا, آج ان کو میں نے چاول کھلانے ہیں اور بڑے بڑے خوش ہوتے ہیں. بول کے دکھاؤ بھائی. یہ میں قریب آتا ہوں تو یہ خرگوش کو میں نے چھوٹے پنجرے میں بند کیا ہوا ہے, کیونکہ یہ نا اس نے بہت بڑی غار بنا دی ہے ادھر اندر, بہت بڑی غار. اے جاپانی چڑیا بھی دیکھو, اے بھی میرے کول آ رہی ہے. ادھر آؤ, ادھر آؤ. وہ بٹیرے دیکھیں سر جی, بٹیرے. ٹھیک ہے. تو موسم بہت پیارا ہے اور خبریں بھی بہت اچھی ہیں ہمارے پاس. لیکن یہ دیکھیں, یہ کتنا پیارا موسم ہے. یہ ہائے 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 ہائے, واقعی سر جی بہت پیارا موسم ہے. ہاں جی. اور اوورسیز سے اگر کوئی پاکستانی دوست جو قانونی ٹی وی کا فین ہو, ہمارا دوست ہو, وہ اگر آیا ہوا ہے تو بتائیں. ان کے لیے میں نے دعوت کرنی ہے جو اوورسیز سے خاص طور پہ مہمان آتے ہیں نا, ادھر والوں کے لیے بھی کرنی ہے, اوورسیز والوں کے لیے ذرا زیادہ. ٹھیک ہے. ہاں جی. یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں, ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا, وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے. اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے. حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے. یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے, کراچی حلقہ 230 کے MNA. اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ بل اس نے پیش کیا ہے. بہت بڑی پراگریس ہے. اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے. ٹھیک ہے. یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے, باقاعدہ عدالت میں دی ہے. تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں. اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا, بل پاس ہو جائے گا, پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں. اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا, وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ. ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا. لیکن
جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیے ہے وہ تسلی میں رہیں، اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، نئے لوگوں نے، نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، وہ لازمی اپلائی کریں، وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں، اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں، ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے، ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں، ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں۔ اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو۔